अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पाजी पॉडकास्ट। आज का एपिसोड हम उर्दू में करेंगे क्योंकि मैं चाहता हूं कि पाकिस्तान के दूसरे सूबों में जो लोग रहते हैं, बलूचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में, गिलगित बल्तिस्तान में और आज़ाद कश्मीर में, वो लोग भी इस वीडियो से मुस्तफ़ीद हो सके, क्योंकि हमारा आज का टॉपिक इंतहाई दिलचस्प है और ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में कई लोग अपना अपना मौक़िफ़ रखते हैं, लेकिन मैं आपसे कुछ डायरेक्ट एक्सपीरियंसेस शेयर करूँगा जिससे आपको एक असलियत पता चलेगी कि इस थ्योरी की असलियत क्या है। मगर अगर आप ये वीडियो YouTube पे देख रहे हैं तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आप Facebook पे देख रहे हैं तो आप प्लीज़ इस पोस्ट को लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए। अच्छा, बात हम आज करेंगे एक बड़ी इंटरेस्टिंग कंस्पिरेसी थ्योरी के बारे में, जो कि ये क्लेम करती है कि दुनिया की एक ग्लोबल एलीट है और इस ग्लोबल एलीट में जो वर्ल्ड लीडर्स हैं, प्रेसिडेंट्स हैं, प्राइम मिनिस्टर्स हैं, बड़े बड़े बैंक्स के हेड्स हैं, ये सिर्फ पपेट्स हैं, और जो असली रूलिंग एलीट है वो ये फ्री मेसन्स और इल्यूमिनाटी हैं। और साथ वो ये भी कहते हैं कि कुछ फैमिलीज, रॉथचाइल्ड, रॉथस्टीन और दीगर कुछ पुरानी जूइश बैंकिंग फैमिलीज ना सिर्फ दुनिया का फाइनेंशियल सिस्टम बल्कि दुनिया का पूरा मीडिया भी कंट्रोल करती है। मैं आपके साथ ये शेयर करना चाहता हूँ कि जब मैं 15-16 साल का था, आज से 10-11 साल पहले, तो मैंने एक डॉक्यूमेंट्री देखी थी जिसका नाम था अराइवल्स, और वो ये क्लेम करती थी कि ये पूरा जो निज़ाम है ये सेटन वर्शिपर्स चला रहे हैं, और ये जो दुनिया के बड़े बड़े लोग हैं ये शैतान की इबादत करते हैं। और हॉलीवुड के बारे में भी उन्होंने यही, उस डॉक्यूमेंट्री ने क्लेम किया था कि ये सारा एक शैतानी सिस्टम है जिसके अंदर शैतान की इबादत की जाती है। म्यूज़िक वीडियोस के बारे में भी उन्होंने यही बात की। उस वक्त तो मैंने रियलाइज़ नहीं किया कि जो डॉक्यूमेंट्री वो बना रहे थे और अपना पॉइंट स्ट्रॉन्ग करने के लिए वो खुद हॉलीवुड की मूवीज़ मैट्रिक्स और लॉर्ड ऑफ द रिंग्स का इस्तेमाल कर रहे थे। बट मैं कई साल तक ये मानता रहा कि हाँ जी, शायद फ्री मेसन्स और इल्यूमिनाटी ही दुनिया को चलाते हैं। उस वक्त मैं एक सहाफ़ी नहीं था, ना ही मुझे पता था कि किसी चीज़ को कैसे इन्वेस्टिगेट करना है। मगर मैं 2012 में इन्वेस्टमेंट एंड फाइनेंशियल रिस्क मैनेजमेंट पढ़ने लंदन आया, कैस बिजनेस स्कूल आया, और यहाँ पे मेरी मुलाकात कुछ लोगों से हुई जो कि अपने आप को फ्री मेसन्स जाहिर करते थे। तो मुलाकात के दौरान मैंने उनसे अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और मैंने ये बोला कि हमारे मुल्क में तो आपके बारे में एक बड़ा अजीब सा तासुर है, तो आई वुड लव टू नो मोर, अगर आप मुझे इंटरटेन कर सकें। तो उस वक्त एक स्कीम थी, मुझे इल्म नहीं है कि वो अभी भी वो स्कीम है कि नहीं, कि लंदन की कुछ यूनिवर्सिटीज़ के तलबा फ्री मेसन्स बनने के लिए अप्लाई कर सकते थे। बड़ी फॉर्मली सारा कुछ ओपन है, मेरे पास वो ईमेल्स अभी तक मौजूद हैं। तो मैंने उसके अंदर अप्लाई किया और कोवेंट गार्डन में एक बहुत उनका जो मेजर फ्री मेसन हॉल है उसके अंदर उन्होंने मुझे दावत दी, और सिर्फ मैं अकेला नहीं था, मेरा ख्याल है 3 और स्टूडेंट्स भी थे। खैर, उन्होंने हमें फ्री मेसन हॉल का बड़ा अच्छा टूर करवाया और हमें एक एक जगह के बारे में बताया जो उनकी सिंबलिज्म होती है, ये चेकर्ड फ्लोर और बाकी के कौन कहाँ बैठेगा, किस तरह उनकी पूरी हायरार्की है, वो उन्होंने मुझे समझाई और बाकी दोस्तों को समझाई। और उसके बाद वो हमें एक पब में ले गए और वहाँ पे उन्होंने हमें ड्रिंक्स पिलाई, दे पेड फॉर आवर ड्रिंक्स। तो एक अच्छा एक्सपीरियंस था। बट मैंने उनसे पूछा कि जी अच्छा ठीक है, हमारे मुल्क में तो ये पूरी कंस्पिरेसी है कि आप दुनिया चला रहे हैं, तो आप तो यहाँ पे सिर्फ ये चैरिटी वगैरह के काम कर रहे हैं, तो ये सियासत वगैरह के साथ आपका क्या ताल्लुक है, ज़रा उसके बारे में आप मुझे बताएं। तो क्योंकि उस वक्त हम एक पब के अंदर थे और वहाँ पे ज़रा खुली तरीके से बात होती है, तो उन्होंने मुझे ये बताया कि फ्री मेसन हॉल के ये रूल्स हैं, और किसी भी लॉज में अगर वो आपको डालेंगे, मुझे उन्होंने फीनिक्स लॉज ऑफ़र किया था, तो उन्होंने कहा था कि अगर हम आपको फीनिक्स लॉज में डालेंगे तो आप सियासत या मज़हब के ऊपर बात नहीं कर सकते, क्योंकि ये हमारे लॉज में या किसी भी फ्री मेसन लॉज में इसकी इजाज़त नहीं है। साथ उन्होंने ये भी कहा था कि अगर आप एक फ्री मेसन बनना चाहें तो आपको किसी होली बुक पे ओथ उठाना पड़ेगा। तो मैंने उनसे क्यूरियोसिटी में ये सवाल पूछा कि अगर एक इंसान एक एथियस्ट है या एग्नोस्टिक है या जिसका कोई मज़हब नहीं है,
کیا وہ فری میسن نہیں بن سکتا؟ تو انہوں نے بولا نہیں. اور پھر میں نے ان سے یہ بولا کہ اگر کوئی انسان سیاست میں حصہ لینا چاہے یا سیاست کے بارے میں بات کرنا چاہے یا مذہب کے بارے میں بات کرنا چاہے تو کیا وہ فری میسن بن سکتا ہے؟ تو انہوں نے مجھے بولا نہیں, آپ ایز اے فری میسن, آپ فری میسن لاجز کے اندر سیاست اور مذہب کے بارے میں بات نہیں کر سکتے. ہماری جو انہوں نے اس وقت بولا کہ اگر آپ جوائن کرتے ہیں تو آپ کی جو ایکٹیویٹیز ہوں گی وہ صرف فلینتھرپی تک لمیٹڈ ہوں گی, اور ہاں آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کا ایک نیٹ ورک بن جائے گا, آپ باقی پڑھے لکھے لوگ جو کہ وہ کنسیڈریبلی ویل آف, ان کے ساتھ آپ کے رابطے ہوں گے, آپ کی ایک سوشل لائف ہوگی, آپ کے سال میں کچھ ڈنرز ہوں گے, اس کے اوپر آپ نے ٹکسیڈو وغیرہ پہننا ہوگا. تو ان کی باتوں سے تو مجھے یہ لگا کہ یہ تو بڑی بورنگ سی آرگنائزیشن ہے. جدھر میں سمجھ رہا تھا کہ یہ دنیا کو قابو کرتے ہیں, یہ تو صرف افریقہ کے اندر تھوڑی بہت چیریٹیز کرتے ہیں یا کینسر ریسرچ کے اندر کوئی کام کرتے ہیں, تو ان کا حکومتیں بنانے اور گرانے میں تو کوئی کام مجھے نظر نہیں آیا. تو اس کے بعد میں نے خیر فری میسنز کو تو جوائن نہیں کیا, لیکن میں نے ان کے بارے میں ریسرچ کرنی شروع کی, اور مجھے یہ پتہ لگا کہ یہ جو کنسپریسی تھیوری ہے یہ انتہائی بیس لیس ہے. اس کے پیچھے کوئی ثبوت نہیں ہے, کوئی شواہد نہیں ہے, صرف ایک ایسا پروپیگنڈا بنایا گیا ہے مسلمانوں کو ورغلانے کے لیے, ان کو مسلیڈ کرنے کے لیے. اور پھر میں اس کی اور ڈیپ ریسرچ میں گیا کہ ایکچولی اس دنیا کو کون کنٹرول کرتا ہے, اور مجھے یہ نظر آیا کہ یہ جو ایکچوئل جو ہمیں نظر آتا ہے, جو ایک فوربس کی لسٹ آتی ہے آف دا ورلڈز موسٹ پاورفل پیپل, مجھے وہ انتہائی کریڈیبل لگی, کیونکہ وہ کچھ سیریس انویسٹیگیٹو جرنلسٹس نے ریسرچ کی ہے. اس کے بعد انہوں نے ڈٹرمن کیا ہے کہ کس انسان کی کیا پاور ہے, اور یہی ڈٹرمن ہوا ہے کہ جو ہیڈز آف اسٹیٹس ہوتے ہیں, جس طرح یو ایس پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ, رشین ہیڈ آف اسٹیٹ ولاڈیمیر پیوٹن, چائنیز ہیڈ آف اسٹیٹ شی جن پنگ, یہ دنیا کے طاقتور لوگ ہیں اور جن کے پاس اپنے ملکوں کا سارا کنٹرول ہے, نہ صرف اکانومی کا بلکہ ملٹری کا بھی. اور اس کے اوپر میں نے بہت سارے اور لوگوں سے بھی بات کی, جرنلسٹ سے بات کی, سیاستدانوں سے بات کی, ڈپلومیٹ سے بات کی, اور مجھے ایک ٹرینڈ نظر آیا کہ خاص طور پہ جو پاکستانی لوگ ہیں جو کہ اچھی پوزیشنز پہ فائز ہیں, ان کے اندر یہ تھیوری بہت ڈیپلی پینیٹریٹ کر گئی ہے. اور بڑے مہذب لوگوں سے, بڑے عقلمند لوگوں سے میں نے یہ کہا کہ کیا آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے کہ یہ لوگ کنٹرول کرتے ہیں؟ تو جب ثبوت کی باری آئی تو مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جو لوگ بڑے اسلامک اسکالرز ہیں یا بڑے ڈپلومیٹس ہیں یا بڑے جرنلسٹ یا اینالسٹس ہیں, ان کے پاس اتنا سب سٹینڈرڈ ثبوت ہے اپنی تھیوری کو پیش کرنے کا کہ میں تو بہت ڈس اپوائنٹ ہوا. جتنے لوگوں سے میں نے بات کی ان میں سے کوئی بھی کسی فری میسن سے ڈائریکٹلی نہیں ملا تھا اور اس کا کوئی فرسٹ ہینڈ ایکسپیرینس نہیں تھا. جب میں نے اپنا فرسٹ ہینڈ ایکسپیرینس ان کے ساتھ شیئر کیا تو انہوں نے مجھے بولا کہ نہیں, آپ تو صرف فرسٹ سٹیج میں گھسے تھے, ان کی یہ لیئرز ہیں, ان کی یہ وہ ہے. تو جب میں ان سے اس چیز کا ثبوت مانگتا ہوں کہ ہاں جی آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو فری میسنز ہیں یہ دنیا کو بھی چلا رہے ہیں اور یہ میڈیا کو بھی چلا رہے ہیں, تو کیا آپ مجھے ان میڈیا ہاؤسز کا ذکر کیجئے. اگر آپ CNN یا فاکس نیوز یا BBC یا دا نیو یارک ٹائمز یا کسی بھی اور میڈیا پلیٹ فارم کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو ہم ان کا بورڈ دیکھتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ ان میں انویسٹرز کون ہیں, ہم ان کے شیئر ہولڈرز میں جاتے ہیں. اگر آپ بینکس کی بات کرتے ہیں تو ہم دنیا کے بڑے بڑے انویسٹمنٹ بینکس کو لے لیتے ہیں, گولڈمن سیکس, مورگن سٹینلی, ہم ان کی اونرشپس دیکھتے ہیں کہ کون ان بینکس کو اون کرتے ہیں. یہ سب کچھ ڈکلیئرڈ ہے, ایوری تھنگ از آؤٹ ان دی اوپن, کہ یہ آپ کو ایک انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے اس چیز کی تہہ تک پہنچنے کے لیے. لیکن ہاں آپ کو تھوڑا سا وقت درکار ہے اور آپ کو اپنی سورسز بھی چیک کرنے کی ضرورت ہے. تو اگر آپ آن لائن کوئی آپ کو انفارمیشن ملتی ہے جو کہ کلیم کرتی ہے کہ ہاں فری میسنز ہی دنیا کا فائنینشیل سسٹم کنٹرول کرتے ہیں, پولیٹیکل سسٹم کنٹرول کرتے ہیں, میڈیا کنٹرول کرتے ہیں, تو وہ کس سورس سے وہ انفارمیشن آ رہی ہے؟ کیا وہ ایک مین اسٹریم نیوز پبلیکیشن ہے یا کیا وہ ایک فرنج آؤٹ لیٹ ہے؟ اگر آپ اس کی باقی آرٹیکلز اور نیوز سٹوریز دیکھیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ شاید اس پلیٹ فارم کی کوئی کریڈیبلٹی نہ ہو. تو آخر میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ پلیز آپ کسی کنسپریسی تھیوری میں کسی ثبوت کے بغیر نہ یقین کیجیے, اور اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ فری میسنز اور الومناٹی اور یہ شیطان کے پجاری اس دنیا کو قابو کرتے ہیں تو اس کا کوئی ثبوت پیش کیجیے.
میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ ثبوت پیش کیجئے، میں آپ کے ساتھ بحث کرنے کو تیار ہوں، مگر کسی عام مولوی کی یا کسی یوٹیوب پہ کسی اینالسٹ کی باتوں پہ آپ اپنا ورلڈ ویو اس طرح نہ بنائیں، کیونکہ پھر اگر آپ اس کنسپریسی تھیری کو ماننا شروع کر دیں تو آپ کی باقی پوری جو آپ کا ایک مائنڈ سیٹ ہوگا، آپ کا ایک ورلڈ ویو ہوگا، وہ خراب ہو جائے گا، کیونکہ یہ اصلیت سے برعکس ہے۔ تو آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو، آپ کا فیڈ بیک کا میں منتظر رہوں گا۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ۔